عالم تھے تو یہ بھی پتا تھا کہ امام اور حضرت عباس کی ایک ڈیوٹی اللہ کی طرف سے بھی گئے اور جا کے زری پکڑی کہ یا ابل فضل العباس میری ماں کو عذاب خدا سے بچا لیجئے، میرا وعدہ ہے اپنی ماں کی ساری قضا نمازیں پڑھواؤں گا، ساری قضا نمازیں پڑھوں گا، یہ وعدہ کیا اور دل کو اطمینان آ گیا۔ آپ کو معلوم ہے اور مجھے 99.9% یہ شیور کہ آپ کی لیڈیز ٹائم ٹو ٹائم حضرت عباس کا وہ عمل کرتی ہوں گی، یا کاشف الکرب عن وجہ الحسین اکشف کربی بے حق حقیق الحسین، بہت ہی مشہور آج کل بہت پاپولر یہ عمل ہو گیا۔ عباس شاعر حضرات نے حضرت عباس کے نام کے الگ الگ جو لیٹرز ہیں عین بے بے الف سین اس پہ قطعے اور رباعیاں لکھی ہیں، عباس نام کے نمبر بنتے ہیں 133، یہ عباس کا جو نمبرولوجی، اگر آپ نمبر جمع کر 133 ٹائم جو یہ دعا پڑھے گا خود دیکھ لے گا، میریکل آپ بھی دکھا سکتے ہیں، یعنی دکھائیں گے حضرت عباس آپ کی لائف میں آج بھی میریکل ہو جائیں گے۔ یہ روایت پر بعض لوگ اعتراض کرتے ہیں، میں نے تو خود آغا سیستانی سے پوچھا، آغا فاضل لنکرانی سے پوچھا اور انہوں نے کہا کہ یہ دعا بالکل صحیح ہے۔ مجھے اب تک یاد ہے 2 سال پہلے انڈیا میں ایک شہر ہے حیدرآباد دکن، وہاں کے ایک صاحب آئے تھے اس قافلے میں جس میں بھی گیا تھا، اور ان کا 50 سال پرانا کوئی پراپرٹی کا کیس تھا۔ انڈیا پاکستان میں پراپرٹی کے کیس میں کتنا ٹائم لگتا، باپ نے شروع کیا تھا، باپ مر گیا، بیٹا لڑ رہا تھا اور سارے جو لوور کورٹ تھے سب جگہ سے وہ ناکام ہو گئے، لاسٹ ہیئرنگ ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ پتہ نہیں کہا آخری عدالت تھی، وہ قافلے میں تھے اور اس رات کو مجھے حضرت عباس کے روضے میں اس طرح مجلس کا موقع ملا کہ وہ دروازہ کھول دیا تھا زری کا اور پورا مجمع اور میں اس طرح بیٹھے تھے کہ حضرت عباس کے سر کی طرف بالکل سامنے زری کے، میں نے یہ روایت پڑھ دی۔ اگلی صبح وہ میرے پاس آئے، بہت مشہور ایک ہوٹل ہے کربلا کے اندر فندق رسول، بالکل حضرت عباس کے حرم کے سامنے ہم لوگ اس میں تھے۔ کہنے لگے مولانا مبارک ہو، آپ تو مجلس پڑھ کے چلے گئے۔ میں بیٹھ گیا اور 133 مرتبہ میں نے یہ دعا پڑھی۔ ابھی صبح صبح میرے چھوٹے بھائی کا فون آیا ہے کہ جو ناممکن تھی ہماری اپیل 50 سال کے بعد جو سب سے آخری کورٹ ہے اس نے ہمارے حق میں فیصلہ دیا، وہ بلینز آف ڈالر کی پراپرٹی ہم کو مل گئی۔ کہ یہ ابھی چند گھنٹے، شاید 12 گھنٹے بھی نہیں ہوئے اور میں نے یہ معجزہ دیکھا، اور ایسے کتنے معجزات ہیں۔ تو یا کاشف الکرب عن وجہ الحسین، اے اپنے بھائی حسین کی پریشانی دور کرنے والے، تجھے تیرے بھائی حسین کا واسطہ میری پریشانی دور کر، یہ دعا مانگے آپ کا ہر مسئلہ حل ہوگا، چاہے دنیا کا ہو چاہے آخرت کا ہو۔ مرزا علی تہرانی زری پکڑ کر اپنی ماں کی مدد چاہ رہے ہیں، ماں کے لیے مدد مانگ رہے ہیں، اے آقا عباس میری ماں کو عذاب خدا سے بچائیے، نمازیں میں پڑھوں گا۔ اور دل کو ایک اطمینان ہو گیا، خود ہی ایک سکون، جیسے اندر سے کوئی میسج ملا ہو کہ بے فکر ہو جا۔ آ گئی صاحب الزمان